बुजुर्ग महंगा टिकट खरीदना चाहते थे। एजेंट इन्हें सस्ता टिकट देना चाहता था। वो दोनों मुसलसल तकरार कर रहे थे। एजेंट बता रहा था, सर ये भी फर्स्ट क्लास है, ये आपको 4 लाख रुपए सस्ती पड़ेगी। लेकिन बुजुर्ग का कहना था, बेटा मैंने आपसे सस्ती टिकट का मुतालबा नहीं किया, मुझे ऐसी फर्स्ट क्लास चाहिए जिसमें बेड लगा हो। मैं हवाई जहाज के सफ़र के दौरान बेड को एंजॉय करना चाहता हूँ। एजेंट इन्हें समझाने की कोशिश कर रहा था, सर ये सीट भी पूरा बेड बन जाती है, आप इसे भी एंजॉय करेंगे। आप अपना पैसा बिला वजह ज़ाया ना करें। लेकिन बुजुर्ग डटे रहे। उनका कहना था, मैं महंगी तरीन सीट ही लूँगा। मैं ये तकरार मज़े से देख रहा था। तकरार के आखिर में फैसला हो गया। एजेंट ने बुजुर्ग को सीट दे दी। वो सीट इन्हें 13.5 लाख रुपए में पड़ी। ये बहुत बड़ी रकम थी। लेकिन बुजुर्ग ने चेक बुक निकाली, दस्तखत किए और चेक एजेंट के हवाले कर दिया। मैं इस फजूल खर्ची पर हैरान हो गया। मैंने जिंदगी में पहली मर्तबा किसी शख्स को इतना महंगा टिकट खरीदते देखा था। चुनाचा मैंने इनसे माजरत की और आजिज़ी से पूछा, सर आप क्या करते हैं? वो मेरी तरफ मुड़े, गौर से मुझे देखा और मुस्कुरा कर बोले, मैं कुछ नहीं करता, मैं रिटायर्ड लाइफ गुजार रहा हूँ। मैंने पूछा, आप रिटायर होने से पहले क्या करते थे? वो बड़े प्यार से बोले, मेरे कपड़े की दुकान थी। मैंने पूछा, दुकान या फैक्ट्री? वो बोले, 15-22 फुट की छोटी सी दुकान। मैंने पूछा, क्या ये आपका कुल कारोबार था? वो हंस कर बोले, हाँ 100%। मैंने रावलपिंडी में 40 साल कपड़ा बेचा। मैंने पूछा, आपके पास फिर लंबी चौड़ी ज़मीन जायदाद होगी? वो फौरन बोले, हरगिज़ नहीं, बस एक आबाई घर था और 2 दुकानें थीं। दुकानें दोनों बेटों ने ले ली हैं। मकान मैंने आधा बेच दिया है और आधा बच्चों को दे दिया है। मैंने पूछा, क्या आप बच्चों के साथ रहते हैं? बोले, हरगिज़ नहीं, मैं 2 साल से होटल में रह रहा हूँ। साल में एक बार बाहर मुल्क से जाता हूँ, रेस्टोरेंट में खाना खाता हूँ और बस। मेरी हैरत आसमां को छूने लगी। मैंने अर्ज़ किया, फिर आपने इतना महंगा टिकट क्यों खरीदा? मैंने आज तक अमीर से अमीर तरीन लोगों को भी एक सफ़र पर 13.5 लाख रुपए का टिकट खरीदते नहीं देखा, और आप बज़ाहिर अमीर भी नहीं हैं। चुनाचा मैं आपकी फजूल खर्ची पर हैरान हूँ। बुजुर्ग ने कहका लगाया और फिर जिंदगी का एक नया रुख मेरे सामने रख दिया। वो बोले, मैं रावलपिंडी में कपड़े का कारोबार करता था। दुकान अच्छी चल रही थी। 2 बेटे और 2 बेटियां थीं। बीवी नेक और घरेलू थी। मैं फैसलाबाद के एक मिल ऑनर से कपड़ा खरीदता था और वो कपड़ा परचून में बेच देता था। मैं हफ्ते में एक बार फैसलाबाद जाता था। मेरी इस आमदोरफ्त की वजह से वो मिल ऑनर मेरा दोस्त बन गया। वो जब भी रावलपिंडी आता था, वो पीसी में ठहरता था, मुझे दावत देता था और मैं इसके साथ खाना खाता था। वो गर्ल फिश बड़ी रगबत से खाता था। वो मुझे बताया करता था, वो दिन में एक बार सालमन फिश ज़रूर खाता है। मैंने इसके साथ सालमन फिश खानी शुरू की तो मैं भी इसका आदी हो गया। मैं भी फिश खाने लगा। हम दोनों दोस्त थे, लेकिन फिर इस बेचारे का डाउनफॉल शुरू हो गया। पाकिस्तान में लोड शेडिंग का मसला पैदा हो गया। हुकूमत ने टैक्स बढ़ा दिए। फैक्ट्रियों में यूनियंस बन गईं। राइल मिल भी महंगा हो गया और अगवा बराए तावान और बत्ताखोरी भी शुरू हो गई। बांग्लादेश ने इस दौर में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को टैक्स फ्री कर दिया। मेरा दोस्त बांग्लादेश चला गया। बंगाली बिजनेसमैन के साथ जॉइंट वेंचर किया और अपनी फैक्ट्री बांग्लादेश शिफ्ट कर दी। वो बांग्लादेश में कामयाब हो गया, लेकिन फिर दोनों पार्टनर्स के दरमियान इख्तलाफ हुआ। मामला अदालत तक गया और बांग्लादेश की अदालत ने बंगाली बिजनेसमैन के हक में फैसला दे दिया। यूं वो बेचारा महल से फुटपाथ पर आ गिरा। वो वापस पाकिस्तान आ गया। फैसलाबाद में इस दौरान इसकी प्रॉपर्टी पर कब्जा हो चुका था। वो यहाँ भी कोर्ट कचहरी में उलझ गया। बीवी ये अतार चढ़ाव बर्दाश्त न कर सकी। वो बीमार हुई और इंतकाल कर गई। इसने लाहौर में एक इंडस्ट्रियल यूनिट लगाया। वो यूनिट बेटे के हवाले किया।
بیٹے نے وہ برباد کر دیا۔ دوسرے بیٹے کو کاروبار میں ڈالا، وہ بھی ناکام ہوا اور بیوی بچوں کو لے کر کینیڈا شفٹ ہو گیا۔ بڑا بیٹا ناکامی کے بعد نشے کا عادی ہو گیا، وہ نشے کے ہاتھوں اسپتال میں پہنچ گیا۔ بیٹی کی شادی، سسرال نے گھر مانگ لیا، اس نے اپنا واحد گھر بیٹی کو دے دیا۔ یار دوست بھاگ گئے اور عزیز رشتہ دار سائیڈ پر ہو گئے، اور یوں وہ بیچارہ پوری دنیا میں بے دست و پا ہو گیا۔ میں اس کے عروج و زوال کا عینی شاہد تھا۔ وہ خوددار تھا، اس نے مجھ سے ملنا بھی ترک کر دیا، لیکن میں اسے ڈھونڈ ڈھانڈ کر مل لیا کرتا تھا۔ ہم گرل فش کھاتے تھے، پرانا وقت یاد کرتے تھے اور ہنس رو کر اپنے اپنے ٹھکانے پر آ جاتے تھے۔ وہ زندگی کے بوجھ کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، لیکن پھر ایک ایسا وقت آ گیا جب کرائے کا مکان بھی اس کے بس کی بات نہ رہا۔ وہ حقیقتاً کوڑی کوڑی کا محتاج ہو گیا اور پھر ایک دن وہ غائب ہو گیا۔ میں اسے تلاش کرتا رہا لیکن وہ نہ ملا۔ میں اپنے کام کاج میں مصروف ہو گیا۔ مجھے ایک دن ایدی فاؤنڈیشن سے فون آیا۔ مجھے بتایا گیا آپ کا ایک عزیز شدید علالت میں ہمارے پاس موجود ہے، آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں تشویش کے عالم میں ایدی فاؤنڈیشن پہنچ گیا۔ وہ مجھے اولڈ پیپل ہوم میں لے گئے۔ میں اندر داخل ہوا تو وہ علالت کے عالم میں بستر پر پڑا تھا۔ داڑھی بڑھی ہوئی تھی، شوگر، بلڈ پریشر اور دل کا مرض بے قابو ہو چکا تھا، اور وہ حقیقتاً ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں اس کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرایا اور آہستہ آواز میں بولا، یار شکور صاحب، گرل فش کھانے کا بہت دل کر رہا ہے۔ میں نے فش کے لالچ میں ان کو آپ کا نمبر دے دیا تھا۔ میں آنکھیں پونچھتا ہوا اٹھا، پیسی گیا، گرل فش پیک کرائی اور اس کے پاس آ گیا۔ اس نے بڑی مدت بعد اچھا اور صاف ستھرا کھانا کھایا۔ میں اس کے بعد روزانہ اس کے پاس جاتا، ہم گرل فش کھاتے اور دھوپ میں بیٹھ کر گپ شپ کرتے۔ میں نے اسے اپنے گھر لانے کی کوشش کی لیکن اس نے انکار کر دیا۔ بہرحال قصہ مختصر، وہ بہتر ہو گیا۔ وہ اب چل پھر سکتا تھا اور اپنے کام بھی خود کر سکتا تھا۔ اس نے اس کے بعد اپنی باقی زندگی ایدی فاؤنڈیشن کے لیے وقف کر دی۔ وہ اولڈ پیپل ہوم میں رہتا تھا، بیماروں کی خدمت کرتا تھا، نماز پڑھتا تھا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا تھا۔ ہم دونوں ہفتے میں ایک بار ہوٹل جاتے تھے، گرل فش کھاتے تھے اور کافی پیتے تھے۔ یہ روٹین اس کے مرنے تک جاری رہی۔ میں اسے ایک رات واپس چھوڑ کر آیا، وہ بستر پر لیٹا اور پھر دوبارہ نہ اٹھ سکا۔ ہم نے اس کے بچوں سے رابطے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ ہمارے پاس کینیڈا والے بیٹے کا نمبر نہیں تھا، دوسرا بیٹا اسپتال میں زیر علاج تھا، اسے ہوش ہی نہیں تھا۔ بیٹی خامد اور بچوں کے ساتھ چھٹیاں منانے کے لیے یورپ گئی ہوئی تھی۔ ہمارے پاس اس کا رابطہ نمبر بھی نہیں تھا۔ عزیز رشتہ دار اور دوست احباب کو بلانے سے اس نے روک دیا تھا۔ وہ وصیت کر کے مرا تھا، میری موت کی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہوگی اور میرے کسی عزیز رشتہ دار کو اطلاع نہیں دی جائے گی۔ چنانچہ اجنبی لوگوں نے اس کا جنازہ پڑھایا، اجنبی لوگوں نے اسے قبر میں اتارا اور اجنبی قبرستان میں اسے دفن کر دیا گیا۔ میں دوبارہ اپنے کاروبار میں مصروف ہو گیا۔ میں نے ایک دن اپنے بڑے بیٹے کو ڈانٹ دیا۔ بیٹا بفر گیا اور بولا، آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ یہ فکرہ سیدھا میرے سینے میں لگا۔ مجھے اپنا مرحوم دوست یاد آ گیا اور احساس ہوا یہ سب مایا ہے، یہ سارا مال ختم ہو جائے گا۔ مال وہ ہے جو آپ نے استعمال کر لیا اور خوشی وہ ہے جو آپ نے محسوس کر لی، اور بس۔ میری بیوی فوت ہو چکی تھی، بچے شادی شدہ تھے۔ میں نے دونوں بیٹوں کو ایک ایک دکان دے دی، مکان بازار میں آ چکا تھا، میں نے آدھا مکان بیچ دیا۔ مجھے 12 کروڑ روپے ملے۔ میں ہوٹل میں شفٹ ہو گیا۔ میں اب آدھا دن ایدی فاؤنڈیشن میں کام کرتا ہوں، صبح شام ایکسرسائز کرتا ہوں، سوئنگ کرتا ہوں، گرل فش کھاتا ہوں، سوٹ پہنتا ہوں، ہوٹل کی گاڑی استعمال کرتا ہوں۔ سال میں ایک بار مہنگا ترین ٹکٹ لے کر ملک سے باہر جاتا ہوں اور چل کر جاتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گئے۔ میں حیرت سے ان کی طرف دیکھتا رہا اور وہ مسکراتے رہے۔ میں نے عرض کیا، آپ جس طرح رقم اڑا رہے ہیں، یہ 12 کروڑ کب تک آپ کا ساتھ دیں گے؟ بزرگ نے کہکا لگایا اور بولے، 1 سال کا 1 کروڑ روپیہ خرچ آتا ہے، میرا خیال ہے 12 کروڑ سے پہلے فوت ہو جاؤں گا۔ میں نے عرض کیا، اور آپ اگر بچ گئے، اللہ نے اگر آپ کو لمبی زندگی دے دی تو؟ انہوں نے کہکا لگایا اور بولے،
میں بھی اپنے دوست کی طرح ایدی فاؤنڈیشن میں شفٹ ہو جاؤں گا۔ آپ جیسے کسی دوست کی مدد سے ہفتے میں ایک دن گرل فش کھاؤں گا اور موت کے فرشتے کا انتظار کروں گا۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل وائس آف ایمی کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔